السلام علیکم میرے دوستو، آج اب ایک بار پھر آتے ہیں منڈی کی طرف۔ یہی کرتون ہے، اس میں کتنے کلو ہے؟ چار کلو، چار کلو دس بیل۔ ماشاء اللہ آر یو سیز سمرا پھلے پھلے دیکھتا اس کا کتنے سے زین اند ہونڈ منڈی سیئر کو یہ کرتون آپ نے کتنے کہہ دیا؟ یہ کرتون آپ نے کتنے کہہ دیا؟ آج جمعے کا دن ہے، سارے لوگ آئے ہوئے ہیں، بہت رش ہے منڈی میں، دیکھو اتنا گرم گرمی ہے۔ دا طرف صرف دو پیزو دو لگانو دو پارا دیتا سوکو رہے۔ السلام علیکم چاچا، کیا بھار ہے؟ کوئی میاں میاں، شکرن حبیبی۔ چاچا آپ کا کتنے حساب بن گیا؟ ہمسین ریال، پورا ہمسین، کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں ہوگا؟ چیک کرو چاچا۔ آپ کا نام کیا ہے؟ عبدالسلام۔ یہ ادھر حلقہ میں کام کرتا ہے، پیسٹ ٹماٹر کا اور دوسرے کی چیز کا، آلو کا، لہسن کا، جو بھی بندہ ہمارے جتنے بھی پٹھان لوگ ہیں، اجنبی لوگ ہیں، اس کے ساتھ آیا کرو، اور اس کا ریٹ بہت اچھا ہے سارے مارکیٹ سے، تو چاچا بھی خوش ہوگا اور آپ بھی خوش ہوں گے۔ ہاں یہ میرا بھائی ہے، دیکھو یہ چاچا کا دکان ہے۔ ہاں یہ دیکھو سلاد سب بھی، بندہ پانی مار رہا ہے، کچے پیاز بھی ہے، اور یہ کس کو پشتو میں ہندوانے بولتا ہے، ہندوانے بھی ہے، اردو میں اس کو پشتو میں ہندوانے بولتا ہے، اردو میں تربوز بولتا ہے، اور عربی میں حباب بولتا ہے۔ یہ اس کا دکان ہے اس بندے کا۔